يا الله يا رحمن يا رحيم ذل مارك مستقيم حق إياك نعبد وإياك نستعين پروردگار آج ابتدا تیار کا جب ذکر خیر ہوا نعت خوانی ہوئی منقوت خوانی ہوئی بیانات ہوئی اپنے فضل و کرم سے اور خامیوں سے پاک و صاف فرما کر ہماری بارگاہ میں شرف قبولی عطا فرما ہم سب حاضرین و سامعین کے صغائر و کبائر گناہوں کو معاف فرما یا اللہ تو رحیم ہے اپنا رحم فرما تو کریم ہے اپنا کرم فرما الہ العالمین ذکر خیر کے وسیلے سے محفل پاک کے وسیلے سے ہم سبوں کے صغائر و کبائر گناہوں کو معاف فرما یا اللہ عالم اسلام کے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما پروردگار جو بیمار ہیں اپنے فضل و کرم سے انہیں شفا و صحت کاملہ عطا فرما جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو مصیبت زدہ ہیں یا اللہ ان کی مصیبتوں کو دور فرما الہ العالمین پروردگار عالم ہم سبوں کو شریعت مطہرہ کے احکام پر عمل کی توفیق عطا فرما پر الہ جتنے سلام شموع بز سہیتا یکلا سلام السلام علیک یا رسول اللہ السلام والسلام علیک یا حبیب اللہ السلام والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ مشکل حل کرتے ہیں مشکل کشا کے واسطے کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں علم حق نبا کے کربلا کے واسطے جدو کے صادق خاص تصدق صادق اسلام کربیے غضب راضی و فاطمہ رضا کے واسطے غیر معروف و سر معروف نے بھی اپت سری جندے حق منجنہ نبا صفا کے واسطے بحر شبلی شیر حق دنیا کی متوں سے بچا ایک کر قدر وائی دنیا کے واسطے بل پادری کر پادری رکھ پادریوں میں اٹھا قطر عبد الفادر قدر سمع کے واسطے احسن اللہ علیہ وسکر کے رسیب اس کے حسن مندر رضاق قبل اسیہ کے واسطے نظر بیس علیہ